بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مچھلی کیسریا کیسریا بھائی جعفرانی کا اسٹاک ان ہینڈ یہ آپ کے سامنے 2, 4, 6, 8, 10 اور 11 پیس کا یہ سیٹ ہے. یہ بھائی آپ کو اس کے سارے کلر اسکیم دکھا دے. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 اور یہ آ گیا جی 11 پیس کا سیٹ ہے بھائی. ایک آدھ کھول کے میری میڈم کو چیک کروا دیتا ہے چیز کیا تیار ہوئی ہے. ویسے پچھلے دنوں میں جب بھی جعفرانی آیا ہے چیز اس نے اچھی نہیں بنائی ہے. یہ چیک کریں جی, یہ آ گئی جی اس کی خوبصورت سی شرٹ آل اوور میں. یہ آ گئی اس کی خوبصورت سی شرٹ آل اوور میں. یہ آ گیا جی اس کا ٹروزر, ٹروزر کے ساتھ ساتھ یہ آ گیا جی اس کا دوپٹہ. یہ آ گیا جی اس کا ڈیجیٹل پرنٹ میں دوپٹہ. یہ آپ کے سامنے یہ ہو گیا ایک آرٹیکل. اس کے بعد بھائی کہہ رہا جی دوسرا یہ والا کھولنا ہے. یہ آ گیا جی دوسرا آرٹیکل ملٹی کلر میں. یہ چیک کرے جی, یہ آ گیا جی دوسرا آرٹیکل آل اوور میں شرٹ کا فرنٹ بیک اور سلیو. یہ آ گیا اس کا ٹروزر اور اس کے بعد یہ آ گیا جی اس کا خوبصورت سا دوپٹہ. یہ چیک کرے جی, چیز بہتر نہیں بہترین ہے. جلدی سے اپنے آرڈر کنفرم کروائیے گا. دعا میں یاد رکھے گا, جزاک اللہ خیر. پاکستان زندہ باد.